إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله محمد رسول الله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم صدق الله العظيم. ایک مرتبہ محبت سے درود شریف پڑھ لیجیے. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. میرے عزیز دوستوں, انتہائی محترم مکرم بزرگوں, پچھلے ہفتے یہ بات ہوئی تھی, یعنی گزشتہ سے پچھلے ہفتے, کہ حدیث کی اسلام کی بنیاد میں کیا حیثیت ہے, یعنی اسلام کے احکام ثابت ہونے میں, حلال و حرام کے ثابت ہونے میں, فرض واجب کے ثابت ہونے میں, کسی چیز کے اچھا اور برے ہونے میں. تو ہم نے یہ بات تفصیل سے کی تھی کہ اسلام کی چار اصول اور چار اساس ہیں جس سے اسلام ثابت ہوتا ہے, اسلام پروف ہوتا ہے. اس میں پہلی چیز قرآن ہے, قرآن سے احکام ثابت ہوتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا اقیم الصلاۃ, تو نماز فرض ہو گئی. اللہ نے فرمایا آت الزکاۃ, تو زکاۃ فرض ہو گئی. اللہ نے فرمایا وجاہدوا فی اللہ حق جہادی, تو جہاد فرض ہو گیا. اللہ نے فرمایا اذا قمتم الی الصلاۃ فاغسلوا وجوہکم وایدیکم الی المرافق, بھئی جب تم نماز کے لیے کھڑے ہونے کا ارادہ کرو تو اپنا چہرہ, اپنے ہاتھ کونیوں تک دھو لو, اور اپنے پاؤں ٹخنوں سمیت دھو لو, اور سر کا مسح کر لو. تو اللہ نے قرآن میں یہ بات فرمائی, تو مطلب یہ نہیں کہ اللہ تعالیٰ کوئی ہمیں مشورہ دے رہے ہیں کہ بھائی ہاتھ دھو لو تو بڑی اچھی بات ہے, یا پاؤں دھو لو تو بڑی اچھی بات ہے. نہیں, اللہ کا فرمانا حکم ہے. اس سے یہ ثابت ہو گیا کہ نماز سے پہلے وضو فرض ہے, صحیح. یعنی یہ ہوتا ہے, ہم جب احکام نکالتے ہیں, فقہا جو کام کرتے ہیں اس میں یہ کام ہوتا ہے کہ ایک بات لی قرآن کی حدیث کی, اس سے اب عمل کیا نکلا, فرض کیا ثابت ہوا, واجب کیا ثابت ہوا, سنت کیا ثابت ہوا, یہ ہو گیا. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا آتوہن اجورہن, ان عورتوں کو ان کا مہر ادا کر دو. اس سے کیا ثابت ہو گیا, کیا ثابت ہو گیا, مہر ادا کرنا کیا ہے, فرض ہے, ٹھیک ہے. نکاح میں مہر ادا کرنا فرض ہے, یعنی یہ طریقہ ہوتا ہے. اللہ نے فرمایا کتب علیکم القتال, کبھی اللہ نے فرمایا کرو, کبھی اللہ نے فرمایا کہ کتب, فرض کر دیا گیا تم پر قتال, قتال فرض ہو گیا, جہاد. اللہ نے فرمایا کتب علیکم الصیام, روزہ فرض ہو گیا. اللہ نے فرمایا وللہ علی الناس حج البیت, اللہ کے لیے لوگوں پر لازم ہے بیت اللہ کا ارادہ کرنا. تو اللہ نے فرمایا لازم ہے تو حج کیا ہو گیا. اللہ فرما رہے ثم افیضوا من حیث افاض الناس, حج میں تم وہاں سے واپس گھومو گے جہاں سے لوگ واپس گھومتے ہیں, یعنی عرفات سے. تو عرفات جانا کیا ہو گیا, فرض ہو گیا. یہ کنیکشن ہوتا ہے کہ قرآن و حدیث سے احکام کیسے نکالے جاتے ہیں. یعنی ایسا نہیں ہوتا کہ قرآن یا حدیث کہے کہ بھئی یہ فرض ہے, یہ واجب ہے, یہ سنت ہے, بلکہ قرآن اور حدیث ایک را حکم دیتا ہے. آپ ایسے سمجھ لیجئے کہ قرآن و حدیث جو ہے وہ اصل را مٹیریل ہے, وہ اصل سونا ہے, وہ اصل ہیرا ہے, وہ اصل تانبا ہے. لیکن اس سے حکم کیا نکلے گا, جب تک کہ کوئی سنار نہیں آئے گا اور وہ اس کو تراشے گا نہیں, پہننے کے قابل نہیں بنائے گا, ایک عام آدمی, ایک لے مین, وہ یہ سمجھ نہیں سکے گا اس کے ساتھ کیا کرنا ہے. آپ بات سمجھ رہے ہیں؟ اسی لیے ہمیں علماء کی ضرورت ہوتی ہے, اسی لیے ہمیں فقہا کی ضرورت ہوتی ہے, اسی لیے ہمیں محدثین کی ضرورت ہوتی ہے کہ وہ ان قرآن و حدیث اور فقہ کی تفصیلی علم رکھنے والے ہوتے ہیں, ان کی زندگیاں لگی ہوتی ہیں, انہوں نے قرآن سے پھر 50 علم نکالے ہوتے ہیں, اور اس سے وہ
اس کے اصول بناتے ہیں کہ قرآن کی آیت کیا کہے گی تو کیا مطلب ہوگا، اس سے کیا نکالا جائے گا، اس میں اختلاف بھی ہو جاتا ہے کبھی، اور وہ نکال کے ہم تک صافی شافی ڈش پکا کے دے دیتے ہیں، جیسے کوئی بڑا ماہر باورچی ہو، شیف ہو، اس کے پاس لال مرچیں بھی ہیں، کالی مرچ بھی ہے، مرغی بھی ہے، کچی گوشت بھی ہے، دال بھی ہے جی، گرم مسالہ بھی ہے، سب کچھ ہے۔ اب اگر جو باورچی نہیں ہوگا، کھانا پکانا نہیں آتا، وہ ایسے ہی ڈالے گا تو منہ خراب کر دے گا، صحیح ہے؟ باورچی کیا کرے گا، اس کو پتہ ہے کہ آج میں نے مرغی کی کڑھائی بنانی ہے، مکھنی بنانی ہے پشاوری انداز میں، تو اس میں مجھے کیا چیز ڈالنی ہے اور کتنی ڈالنی ہے، کوئی اور کام کرے گا خراب کر دے گا۔ اسی طرح ڈاکٹر صاحب ہیں، تو دوائی بنانے والے الگ لوگ ہیں، وہ ایک الگ سائنس ہے فارماکولوجی، کہ وہ دوائی بناتے ہیں۔ اب ڈاکٹر کو پتہ ہے کہ بھائی پیٹ کی درد کی 50, 100, 500 دوائیاں ہیں پیٹ کے مسائل کی، اس مریض کو کون سی دوا کتنی پوٹینسی میں کتنے عرصے کے لیے کب تک دینی ہے، اور اس کے ساتھ کون سی دوسری دوا ملانی ہے۔ اگر میں گوگل کر کے پڑھوں گا تو خراب کر دوں گا۔ یہی تعلق ہے قرآن حدیث کا ہم سے اور علماء اور فقہا سے، کہ اگر ہم علماء اور فقہا کے بغیر قرآن و حدیث کو سمجھنے کی کوشش کریں گے تو وہ اس باورچی کی طرح ہوگا، اس اناڑی باورچی کی طرح جو شوق میں آ جائے کہ آج میں کڑھائی بناؤں گا اور ستیہ ناس مار دے، اور وہ ستیہ ناس مارے گا اور لوگ کھائیں گے، ان کے میدے کا ستیہ ناس بھی ہوگا، منہ کا بھی ہوگا۔ اور ایسے لوگ ہیں آج جو یہ سمجھتے ہیں کہ علماء اور فقہا کی کیا ضرورت ہے۔ بھائی اس طرح میں نے پچھلے ہفتے بات کی تھی کہ بہت سارے لوگ اس طرح آ گئے کہ انہوں نے یہ کہا کہ حدیث کی ہمیں ضرورت کوئی نہیں ہے، قرآن کافی ہے ہمارے لیے بھائی اللہ، اور ان کی قرآن کی ظاہری آیتوں کا انہوں نے مطلب سمجھنا شروع کر دیا۔ سے آدمی کہتا ہے بھائی مجھے بھی آتا ہے، کوئی جو ہے نا وہ شوہر زیادہ ایک دن جوش میں آ جائے اور کہے کہ آج میں گاڑی خود صحیح کروں گا، تو وہ صحیح کرتے اگر مکینک کے پاس بھیج دیتا تو کم خرچہ لگتا، اب جو خود اس نے خراب کیا اب خرچہ ڈبل ہو جائے گا۔ تو قرآن و حدیث کے ساتھ بعض لوگ یہ کرتے ہیں، ایک سال کا کورس کر لیا، 6 مہینے خود مطالعہ کر دیا، کہا جی ہم بھی مولوی ہیں، مولویوں کی کیا ضرورت ہے، مولویوں نے دین کا ٹھیکہ لیا ہوا ہے، ہم بھی کریں گے۔ کر لیں بھائی آپ، ہم نے کسی نے ٹھیکہ نہیں لیا ہوا، لیکن ایک طریقہ ہوتا ہے، آپ پڑھ لیں، آ کے اس فن کے ماہر بن جائیں، فن والوں سے پڑھ لیں، پھر ہم بھی آپ کی بات مانیں گے، کیونکہ آپ کو وہ ٹولز آتے ہوں گے، آپ کو وہ اصطلاحات آتی ہوں گی، آپ نے 10 سال 20 سال اپنی چٹائی پر بیٹھ کر پسینہ خون پسینہ گرایا ہوگا، راتوں کی نیند حرام کی ہوگی، کتابوں کے ورق الٹے ہوں گے، بڑے بڑے اساتذہ کے سامنے بیٹھ کر پڑھا ہوگا، تو ہم بھی مان لیں گے جناب آپ بھی بن گئے ہیں مفتی صاحب، عالم، فقی، مجتہد، ہم بھی آپ کی بات مان لیں گے، آپ وہ درجہ حاصل کر لیں۔ لیکن آپ اناڑی کلینک کھول لیں آ کر محلے میں اور کہیں میں ڈاکٹر ہوں اور لوگوں کو مارنا شروع کر دیں، مسئلہ خراب ہے۔ ایک صاحب سفر پہ جا رہے تھے تو ان کو کوئی طبیعت خراب ہوئی، تو کسی نے کہا بھیا قریب میں حکیموں کی بستی ہے، آپ حکیموں کی بستی میں چلے جائیں، آپ کی طبیعت ٹھیک ہو جائے گی۔ وہ حکیموں کی بستی میں چلے گئے، تو وہاں جب گئے بستی میں داخل ہوئے تو وہاں دیکھا کہ ہر گھر کے اندر چراغ جل رہا تھا، کسی میں 5 چراغ، کسی میں 10، کسی میں 40 چراغ۔ خیر انہوں نے کہا پتہ نہیں کیا ہے، تو وہ ایک گھر پر دستک دی اور وہ ان کو بولا کہ جی میرے مجھے یہ مسئلہ ہو گیا ہے، طبیعت خراب ہو گئی، بڑی سخت پیٹ کا میں مسئلہ ہے، مجھے بتایا تھا حکیموں کی بستی، آپ علاج کر سکتے ہیں؟ انہوں نے کہا ہاں بالکل آپ صحیح جگہ ہے، حکیموں کی بستی ہے اور میں علاج کر سکتا ہوں، ٹھیک ہے۔ تو انہوں نے دوا دے دی ان کو بنا کے، انہوں نے کہا میں پوچھ سکتا ہوں کہ ہر گھر کے اندر چراغ کیوں جلے ہوئے ہیں؟ انہوں نے کہا جس طبیب حکیم صاحب سے جتنے لوگ مرے ہیں تو اس بستی کا قانون یہ بنا ہوا ہے کہ وہ چراغ جلائے گا، تو جس کے 40 چراغ جلے مطلب 40 آدمی مار چکا ہے۔ تو انہوں نے کہا کہ جناب آپ کے گھر میں اب تک کوئی چراغ نہیں ہے؟ انہوں نے کہا اب انشاءاللہ جل جائے گا۔ تو معاملہ یہ ہوتا ہے کہ یہ تو معاملہ ہے دنیا کا، کہ دنیا کا اس نے خراب کر دیا، زیادہ سے زیادہ مندہ مار دیا، لیکن جو دین کے نام پر دین کا مقتدا عالم اور اناڑی حکیم بن جائے اور وہ دین لوگوں کو مسائل بھی بتائے، لوگوں کو فتوے بھی دے، لوگوں کو تفسیر بھی بتائے، اس کو اندر سے آتا نہ ہو اور لوگوں کے اندر بھی یہ شعور ختم ہو جائے کہ وہ خاندانی حکیم کو اور اصل حکیم کو پہچان سکیں، دو نمبر ڈاکٹر کو اور اصل ڈاکٹر کو پہچان سکیں،
تو صحیح عالم صحیح مفتی کو اور غلط عالم کو پہچان سکے، یہ شعور لوگوں کا ختم ہو جائے تو لوگوں کی بڑی تعداد ان کے پیچھے لگتی ہے۔ تو اللہ کے نبی نے فرمایا فضلوا واضلوا، خود بھی گمراہ ہوتے ہیں اوروں کو بھی۔ میں ریکیپ کرتا ہوں دو چار منٹ میں، پچھلے ہفتے ہم نے یہ بات کی تھی پچھلے ہفتے کہ حدیث اتھارٹی ہے، سنت ہے، جس طرح قرآن سے میں نے مثالیں دیں فرض واجب ثابت ہوتا ہے، حدیث سے بھی ثابت ہوتا ہے۔ میں نے مثال دی تھی، اللہ نے فرمایا اقیم الصلاۃ، نماز قائم کرو، نماز فرض ہو گئی، اور نماز کی ساری جزیات کیسے ثابت ہوں گی؟ اب اگر منکرین حدیث سے پوچھیں وہ کہے جی یہ کوئی بڑی بات نہیں ہے، نماز کا مقصد ہے اللہ کو راضی کرنا، آس پاس دیکھ کر آپ نماز پڑھ لیں، کیونکہ حدیث کو تو انہوں نے ماننا نہیں ہے۔ ہم یہ کہیں گے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ایک بات پر سینکڑوں مسائل حدیث کے اور نماز کے وہ اللہ کے نبی نے بیان کیے، صرف نماز کے مسائل پر آ جائیں، بھائی طہارت کیسے ہے، بھائی وضو کیسے ہے، وضو میں فرض کیا ہے، سنت کیا ہے، وضو ٹوٹے گا کب؟ قرآن میں ہے نہیں ہے، کب ٹوٹے گا، کیسے ٹوٹے گا، اس کا مسا کب کر سکتے ہیں، مسا کب نہیں کر سکتے، تیمم کب کر سکتے ہیں، قرآن نے موٹی موٹی بات بتا دی کہ تیمم کر سکتے ہو، ٹھیک ہے، فَتَيَمَّمُوا صَعِيدًا طَيِّبًا، مٹی سے تیمم کرو، اب اس کا مطلب ہے مٹی کا ارادہ کرو۔ اب بھائی اس سے کوئی آدمی عربی پڑھا لکھا بھی ہو اس کو کیا سمجھ میں آئے گا کہ مٹی کا ارادہ کرو کا مطلب کیا ہے؟ یہ تو پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھایا کہ صحابہ گئے سفر میں، اور سفر سے آئے تو ایک صحابی کو وہاں پر غسل کی حاجت ہو گئی، تو وہ آئے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھ کو بتایا جی ہمیں غسل کی حاجت ہو گئی، ہمیں پتہ نہیں تھا کیا کرنا ہے۔ تو ایک نے کہا کہ جی میں نے تو مٹی میں لوٹ پوٹ ہو گیا، میں کیونکہ وضو کا تیمم تو ہم نے آپ سے سنا تھا کہ وہ ہے ہاتھ پر ہاتھ پھیرنا، بازو پر اور چہرے پر، غسل کا نہیں تھا، تو ہم نے قیاس کیا کہ اس کا مطلب ہے پورے جسم میں مٹی لگانے سے پورے جسم پہ پانی لگانے کا قائم مقام ہو جائے گا۔ تو آپ نے فرمایا اللہ کے بندے کان یکفی کا ہا کزا و ہا کزا، یعنی غسل کا تیمم بھی اتنا ہی ہے جیسے وضو کا، یہ اللہ کے نبی نے بیان فرمایا۔ پھر آپ نماز کا وقت کیا ہوگا؟ تو رسول اللہ نے بیان فرمایا، الجبریل آئے اللہ کے نبی، ایک دن ہر نماز کے پہلے وقت میں اللہ کے نبی کو نماز پڑھائی، آپ نے صحابہ کو بتا دیا، دوسرے دن تشریف لائے ہر نماز کے آخر کے وقت میں رسول اللہ کو نماز پڑھا دی، تو آپ نے بتایا، اور جبریل نے کہا ان دونوں کے درمیان نماز کا وقت ہے، سمجھ میں آ گئی جی ان دونوں کے درمیان نماز کا وقت ہے۔ پھر آپ نے زبان سے بھی بیان فرما دیا کبھی فجر کا وقت اس وقت سے شروع ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ نے تو قرآن میں جو بات کہی حتیٰ یتبین لکم الخیط الابیض من الخیط الاسود، سمجھ نہیں آئی سفید دھاگا کالے دھاگے سے جدا ہوئے، کیا مطلب؟ اللہ کے نبی نے بتایا بھائی جب صبح صادق ہو جائے، فجر کا وقت، سورج طلوع ہو جائے، فجر کا وقت، غروب ہوگا، نماز کے وقت سے لے کر پھر نماز کے مسائل، نماز کا طریقہ، آپ نے فرمایا صلوا کما رأیتمونی اصلی، ایسے نماز پڑھو جیسے مجھے نماز پڑھتے دیکھتے ہو۔ اب صحابہ کی ایک لمبی فہرست، لمبی احادیث کا ذخیرہ پورا، بخاری، مسلم، ترمذی، ابن ماجہ، ابو داؤد، دارقطنی، مصنف عبد الرزاق اور سنن بیہقی اور حدیث کی کتابوں میں بکھرا پڑا ہے کہ صحابہ نے روایت کیا کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہاتھ ایسے اٹھاتے تھے، آپ ہاتھ ایسے باندھتے تھے، آپ نماز سے پہلے یہ پڑھتے تھے، نماز کے بیچ میں یہ پڑھتے تھے، فاتحہ کے بعد آپ نے یہ سورت پڑھی، تہجد میں یہ سورت پڑھی، ظہر میں یہ پڑھی، وتر میں یہ پڑھی، کسوف میں یہ پڑھی، عید میں یہ پڑھی، خسوف میں یہ پڑھی، جمعے کی فجر میں یہ پڑھی، ایک ایک ڈیٹیل صحابہ نے نقل کرنی شروع کی، اس سے دین کی بنیاد اور مسائل بننا شروع ہو گئے، اور اس سے یہ، اور پھر فقہا آ گئے تو انہوں نے کہا، صحابہ نے جب کہا کہ جمعے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جمعے کی فجر میں سورہ دہر پڑھی، تو اس کا مطلب جمعے کی فجر میں سورہ دہر پڑھنا سنت ہو گیا، واجب نہیں کہا۔ اب یہ ایک فن ہے، یہ اصول ہے کہ کس جگہ کو کہاں رکھنا ہے، یہ فقہا محدثین نے بیان کیا۔ تو یہ ہم نے پچھلے ہفتے تھوڑی سی بات میں اب اس پہ بڑھا رہا ہوں کہ حدیث اتھارٹی ہے۔ ایک اشکال رہ گیا، ہم نے بات کی تھی منکرین حدیث یہ کہتے ہیں کہ حدیث اتھارٹی نہیں ہے، یہ پڑھے لکھے طبقوں میں آج بھی ایک تھوڑی سی مسئلہ ہو گیا، کہتے ہیں جی قرآن سے سب کچھ ہوگا۔ تو میں نے قرآن کی آپ کے سامنے 8-10 آیات پیش کی تھیں جو بڑی واضح و شگاف یہ کہتی ہیں کہ جب تک محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بات نہیں مانو گے، مقتدا نہیں مانو گے، ان کی ہر بات پر عمل نہیں کرو گے، مسلمان نہیں ہو سکتے، ہدایت اس کے بغیر نہیں آ سکتی۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا کام ہے قرآن کو بیان کرنا،
تو جو محمد قرآن کو مانے گا، محمد کے بیان کو نہیں مانے گا، وہ قرآن کو نہیں مانا. محمد کا کام ہے صلی اللہ علیہ وسلم قرآن کی تلاوت سکھانا. جو محمد کے طریقے پر قرآن کی تلاوت نہیں سیکھے گا وہ نہیں کیے گا. موٹی بات آ گئی. ایک اعتراض یہ ہوتا تھا جو آپ اس اعتراض سے، آخری تیسرا اعتراض جو ان کا موقف ہے، اس سے پڑھے لکھے طبقے کو بڑا گمراہ کیا جاتا ہے. پڑھا لکھا تو نہیں کہنا چاہیے، پڑھے لکھے کو سمجھ آ جائے گی بات غلط ہے. وہ یہ کہتے ہیں کہ حدیثیں جو ہے نا جناب، یہ ساری رسول اللہ کے رخصت ہونے کے 200-250 سال بعد لکھی گئی ہیں، تو اس کی کیا ریلائبلٹی رہ گئی؟ جب حدیث لکھی گئی ہے 200-250 سال بعد، تو اس کا مطلب یہ تو ایویں سنی سنائی بات ہے، کسی نے کچھ سن لیا، کسی نے کچھ سن لیا اور سن کر بیان کر دیا اور اللہ اللہ خیر صلاح. یہ اعتراض جہالت پر بھی مبنی ہے اور خیانت پر بھی مبنی ہے. جہالت اس لیے کہ یہ، یعنی جو آدمی اعتراض کر رہا ہے یا تو وہ جھوٹ بول رہا ہے، دھوکہ دے رہا ہے. یہ ایسے ہی ہے کہ سورج کا انکار کرنا، اور اس کی وجہ ہے، اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب حدیث بیان کیا کرتے تھے تو صحابہ کرام چار طریقے سے رسول اللہ کی ایک ایک بات کو یاد کیا کرتے تھے. کتنے طریقے سے بھائی؟ ہاں، اب بھائی میں نے کچھ عرصے سے تھوڑی سی علمی باتیں کرنی شروع کی ہوئی ہیں آپ پر اعتماد کرتے ہوئے کہ آپ یہ باتیں سمجھنا شروع ہوں گی، تاکہ یہ باتیں آپ سمجھیں جو دین کی اساس اور بنیاد ہے، تاکہ کوئی گمراہ نہ کر سکے. اور ہم جس دین پر عمل کرتے ہیں ہم سمجھ کر عمل کریں، صرف جذبات سے عمل نہ کریں کہ آج میں جذباتی تقریر کچھ اور کر دوں، کوئی دوسرے مولوی صاحب کچھ اور کر دیں، تیسرے اور کر دیں، آپ اس میں آ جائیں. تو آپ عقل سے دین کو سمجھیں، دین کی بنیاد سمجھیں، اور اس کی جو جس اصول سے دین نکلا ہے 1400 سال تک، اس طرح وہ آپ کو موٹی موٹی بات سمجھ میں آ جائے. پہلا طریقہ تھا حفظ روایت. سب سے زیادہ رسول اللہ جو بات کرتے تھے صحابہ اس کو حفظ کر لیا کرتے تھے اور ان کو یاد ہو جایا کرتی تھی، اور وہ دوسرے کو سناتے تھے، وہ دوسرے کو سناتے تھے، بات چل جاتی تھی. آپ کی ایک ایک بات جب آپ زبان سے نکالتے تھے جتنے صحابہ بیٹھے ہوتے یاد کرتے آگے پہنچاتے. شاید کسی کو خیال ہو کہ یار یہ تو ہم لوگ تو صبح کا کھانا کھاتے ہیں، ابھی آپ پوچھیں مولوی صاحب ناشتہ کیا کیا ہے تو مجھے یاد نہیں ہوگا ناشتہ کیا کیا ہے. اگر میں آپ سے پوچھوں کہ فجر میں امام صاحب نے کیا پڑھا تھا آپ کو یاد نہیں ہوگا. تو حافظہ تو کوئی اچھی چیز نہیں ہے یاد رکھنے کے لیے. اس کا جواب یہ ہے کہ وہ صحابہ کا حافظہ تھا، عربوں کا ہمارا حافظہ نہیں تھا. اس زمانے میں واٹس ایپ بھی نہیں ہوتا تھا، انٹرنیٹ بھی نہیں ہوتا تھا جو حافظے کا ستیہ ناس مارتا ہے، بلکہ اس زمانے میں خالص فضا ہوتی تھی، خالص غذائیں ہوتی تھیں، خالص علم ہوتا تھا، فوکسڈ کام کرتے تھے لوگ. تو عربوں کے حافظے کا میں ایک دو قصے آپ کو سناؤں. عربوں کا حافظہ ایسا ہوتا تھا کہ حضرت وحشی رضی اللہ عنہ، یہ جنہوں نے حضرت حمزہ کو شہید کیا تھا، حضرت وحشی جب مسلمان ہو گئے تو یہ بہت بوڑھے ہو گئے، دمشق میں بیٹھے تھے، تو ایک صحابی نے، ایک تابعی ساتھ تھے، انہوں نے کہا وہ حضرت وحشی بیٹھے ہیں، چلو ان کے پاس جاتے ہیں، ان سے رسول اللہ کے زمانے کی کوئی بات پوچھتے ہیں. ادھروں چلے گئے تو حضرت وحشی بہت بوڑھے ہو گئے تھے، درخت سے ٹیک لگائے بیٹھے تھے، نیچے دیکھ رہے تھے. تو ایک صحابی نے، ایک تابعی تھے، انہوں نے کہا ان کو کہ آپ مجھے پہچانے ہیں؟ کہا میں آپ کو پہچان گیا ہوں. کہا میں کون ہوں؟ کہا کہ جب تم پیدا ہوئے تھے تو مجھے کپڑے میں لپیٹ کے تمہیں دیا گیا تھا کہ میں تمہیں دودھ پلانے والی دائیا کو دیا ہوں، تو میں نے تمہارے پاؤں دیکھے تھے، اور یہ پاؤں وہ پاؤں ہیں جو میں نے اس وقت دیکھے تھے تمہاری پیدائش پہ، اور وہ پاؤں ان کو یاد تھے. عرب قیافہ کر کے پہنچ جایا کرتے تھے. عرب کی ایک عام عورت کو 1000-2000-5000 شعر یاد ہونا کوئی بڑی بات نہیں تھی. 1000-5000 شعر یاد ہونا، وہ باتیں شعر میں کیا کرتے تھے، وہ پروپیگنڈا شعر میں کیا کرتے تھے، وہ شعر بھیجا کرتے تھے، وہ جنگ شعر میں کیا کرتے تھے. یہ اتنا زبردست قسم کا حافظہ تھا. پھر اس کے اوپر رسول اللہ کی دعائیں، آپ نے فرمایا نظر اللہ امرئن سمع مقالتی فوعاها وادّاها کما سمع. کیا عجیب حدیث ہے. اللہ ترو تازہ رکھے، اس کو سرسبز و شاداب کر دے اللہ اس شخص کو جو میری حدیث کو سنے، اس کو محفوظ کرے، اور جیسے سنا ہے ویسے کے ویسے آگے پہنچا دے. کیونکہ بہت دفعہ جس کو پہنچایا جا رہا ہوتا ہے وہ زیادہ سمجھدار ہوتا ہے پہنچانے والے سے. فرب مبلغ او عام سامع، کہ ایک آدمی کو صرف حدیث یاد ہے اس نے اگلے پہنچا دی، لیکن جس کو پہنچائی وہ عالم ہے، وہ مفتی ہے، وہ فقی ہے، اس نے اس حدیث سے 10 مسئلے نکالے، وہ حدیث آگے لوگوں میں بیان کی، تو آپ نے فرمایا آگے پہنچاؤ. آپ نے خطبہ حجۃ الوداع میں فرمایا تھا جس نے میری بات سنی ہے وہ آگے پہنچائے، لازم ہے میری بات آگے پہنچانا.
تو جس کام کو اللہ کے نبی فرض کہہ رہے ہیں اللہ اس کے نظام کو ختم کر دیں گے؟ اللہ کے نبی فرما رہے ہیں اللہ تر و تازہ رکھے اس آدمی کو جو میری حدیث آگے پہنچائے، تو اللہ اس کا نظام بھی پیدا کریں گے، صحابہ کو پیدا فرمائے. اور یہ فضیلت آج ہمارے لیے بھی ہے، ہم کوئی حدیث سنیں، بھائی آج جیسے بیان میں حدیث سنی، اب آپ اپنے گھر والوں کو سنائے جا کر، آپ اپنے دفتر میں سنائیں، تو اللہ ہمارے چہرے کو قیامت میں جب چہرے مرجھائے ہوں گے تر و تازہ رکھے گا. علماء نے فرمایا 40 حدیثیں ہر آدمی کو یاد ہونی چاہیے. کتنی بھائی؟ اگر جو 40 حدیثیں یاد کر لے گا وہ اس فضیلت میں آ جائے گا کہ اللہ اس کے چہرے کو قیامت میں اور دنیا میں بھی تر و تازہ رکھیں گے، اللہ کے نبی کی دعا اس کو لگے گی. تو بھائی 40 حدیثیں تو ہمیں یاد ہونی چاہیے کم سے کم. اب اس کا کوئی نظم بنا لیں اپنے علاقے کے امام صاحب سے، یا کوئی ہفتے میں ایک کلاس رکھ لیں کہ بھائی 40 حدیثیں علماء نے کتابیں بھی لکھی، ہمیں یاد ہوں اور ہم آگے سنانے والے ہو جائیں اس کو. فضائل اعمال کی حدیث یاد کر لیں. ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ فرمایا کہ رسول اللہ میں احادیث یاد کرتا ہوں بھول جاتا ہوں بعض دفعہ. تو رسول اللہ نے فرمایا اپنی چادر دو. آپ نے ان کی چادر پر ہاتھ رکھا، وہ چادر سینے سے لگائی اور ابو ہریرہ کو کہا اب تم نہیں بھولو گے. ابو ہریرہ فرماتے اللہ کی قسم اس کے بعد رسول اللہ کی زبان سے سنا ہوا ایک لفظ میں نہیں بھولا، اور میں لکھا بھی کرتا تھا. چنانچہ مروان نے ایک دفعہ امتحان لیا، مروان مدینہ کے گورنر تھے، بعد میں خلیفہ بنے. جب مدینہ کے گورنر تھے تو ابو ہریرہ کی مجلس میں رضی اللہ عنہ مسجد میں آ کر حدیث سنا کرتے تھے. اب یہ کلچر تھا کہ بادشاہ، امیر، ہر ایک وہ علماء کو اپنے سر کا تاج سمجھتا تھا. جب تک مسلمان قوم علماء فقہا کو اپنے سر کا تاج سمجھے گی، ان کو لیڈر سمجھے گی، ان کی رہنمائی میں چلے گی، مسلمانوں کی ترقی ہوگی. جب مسلمان ان کو سمجھیں گے کہ مولوی کو کچھ پتہ نہیں، ہمیں پتہ ہے سودی نظام کے بغیر کام نہیں ہوگا، تو وہ امت برباد ہوتی چلی جائے گی. یہ اللہ نے امت کا نظام رکھا ہے. تو مروان جب خلیفہ بنے تو ان کو خیال ہوا کہ ابو ہریرہ کا میں امتحان لوں. انہوں نے ابو ہریرہ سے کہا، امیر المؤمنین، اور بڑی عزت سے، کہ جی مجھے کچھ حدیثیں سنائیں. حضرت ابو ہریرہ نے ان کو تقریباً 100 حدیثیں سنائیں، اور انہوں نے پردے کے پیچھے کاتب بٹھایا کہ لکھ لو یہ کیا سنا رہے. اچھا، کوئی بتایا نہیں کہ کسی خاص ترتیب میں، بس مجھے 100 حدیثیں سنائے، مجھے دل کر رہا ہے. ابو ہریرہ سنا کے چلے گئے. ایک سال بعد دوبارہ آئے، دوبارہ کہا ابو ہریرہ آپ نے جو حدیثیں مجھے پچھلے سال سنائی تھیں، اگر آپ مجھے وہ ویسے ہی اسی ترتیب سے سنا دیں. تو ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے وہی 100 حدیثیں اسی ترتیب سے سنائی جو سال پہلے سنائی تھی. میں اگر 3 حدیثیں آپ کو ابھی سناؤں، آپ کل مجھے بولیں کہ اس ترتیب سے سنائیں، آپ کوئی بات کریں، آپ میرے سے کوئی بات کریں، میں کل بولوں وہ بات جو آپ نے کل کی تھی ویسی ہی کریں، آپ نہیں کر سکتے. تو اللہ نے جن صحابہ کو رسول اللہ کی بات کے دل میں رکھنے کے لیے اور آگے پہنچائے رکھا تھا، ان کا حافظہ بڑا طاقتور کمزور کیا تھا، مضبوط کیا تھا. دوسرا طریقہ تھا تعامل، عمل. صحابہ جو بات سنتے تھے عمل کرتے تھے، تو عمل پھیل جاتا تھا. امام مالک رحمہ اللہ تعالیٰ کا تو یہ مسلک ہے کہ عمل اہل المدینہ حجت، مدینہ والے جو کر رہے ہیں وہ دلیل ہے، وہی سنت ہے. کوئی آدمی آئے حدیث لے کے کہ جی حدیث میں کہ رسول اللہ ایسے نماز پڑھتے تھے، امام مالک نے فرمایا میں تمہاری بات مانوں یا یہ پورا مدینہ جو صحابہ کے شاگرد ہیں یہ جس طرح نماز پڑھے اس کی بات مانوں؟ میں ان کی بات مانوں گا، کیونکہ انہوں نے، صحابہ نے رسول اللہ سے نماز سیکھی ہے، 8-10 سال اللہ کے نبی کی ہزاروں نمازیں دیکھی ہیں، اور ان تابعین نے صحابہ کی سینکڑوں نمازیں دیکھی ہیں، تو یہ زیادہ صحیح کہتے ہیں، آپ کی ایک بات میں نہیں مانتا. تو عمل تھا. دیہاتی آیا کہا رسول اللہ مجھے نصیحت کریں اور مختصر کریں. اللہ کے نبی نے فرمایا کہ اللہ سے ڈرو جہاں بھی ہو، اور اللہ سے ڈرو جہاں بھی ہو، 5 وقت کی نماز پڑھو، معاملات صاف رکھو، جنت میں داخل ہو جاؤں گا. کہا میں اپنی قوم میں جاؤں گا، سب پہ عمل کراؤں گا، پھر آپ کے پاس آؤں گا. آپ نے فرمایا سارا فقیہن، یہ سمجھدار آدمی ہے، ہماری طرح بڑے بڑے فلسفے نہیں پڑھ رہا کہ دن کے 10 مقالے پڑھ لیے، فیس بک پہ 50 پوسٹیں پڑھ لیں، 20 پوسٹ کر دی، ہم نے سمجھا ہمارا کام ہو گیا، بلکہ تھوڑا سمجھ رہے، اس پر عمل کر رہے. تو صحابہ عمل کرتے تھے، نیچے والے ان کو دیکھتے تھے، نیچے والے اس کو دیکھتے تھے، تو عمل سے اللہ کے نبی کی سنت اور حدیث محفوظ ہوتی تھی. پھر مذاکرہ کرتے تھے صحابہ، پھر کتابت بھی تھا، صحابہ حدیثوں کو لکھا کرتے تھے. میں آپ کو چند مثالیں اس کی عرض کرتا ہوں، پھر یہ موضوع تھوڑا سا رہتا ہے، اس کو انشاءاللہ اگلی دفعہ عرض کریں گے. میں چند مثالیں دے دوں. یہ جو اعتراض تھا منکرین حدیث کا کہ رسول اللہ کی باتوں کو لکھا نہیں گیا 250 سال بعد، تو یہ یاد رکھیں صحابہ نے لکھا سب سے پہلے،
تو کتاب الصدقہ حضرت عمرو بن العاص کی تھی، جس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو زکوٰۃ کے احکام بیان فرمائے تھے. آپ مدینہ کا نظام حکومت اسلامیہ کا یہ ہوتا تھا اور ہونا چاہیے کہ حکومت کی طرف سے زکوٰۃ اور عشر کی کلیکشن ہو. حکومت کے لوگ جاتے ہیں زکوٰۃ اور عشر کلیکٹ کر کے لاتے ہیں، بیت المال میں جمع ہوتا ہے، بیت المال اپنے حساب سے مستحقین میں تقسیم کرتا ہے تاکہ منصفانہ تقسیم ہو جائے. یہ نظام ہے اسلام کا، مالیاتی نظام. تو اس میں اس کے سارے احکام رسول اللہ سے حضرت عمرو بن العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے لکھے تھے، جو رسول اللہ کے شاگرد تھے. حضرت عمرو بن حزام ایک صحابی تھے، ان کا صحیفہ، یہ صحیفے آج محفوظ ہیں انہی کی لکھائی میں الحمدللہ، آج مخطوطات کی شکل میں دنیا کے بعض کتب خانوں میں محفوظ ہیں. آپ نے گورنروں کو ہدایات دی، وہ محفوظ ہیں. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے ایک صحیفہ لکھا تھا جو ان کے شاگرد نے لکھا تھا، وہ فرانس سے برآمد ہوا اور اس پر ڈاکٹر حمید اللہ صاحب نے پورا مقدمہ لکھا کہ حضرت ابو ہریرہ کا جو صحیفہ تھا جو ان کے شاگرد نے لکھا تھا، وہ ساری حدیثیں ویسے کے ویسے، کوئی بخاری میں، کوئی ترمذی میں، کوئی ابو داؤد میں، ویسے کے ویسے لکھی ہوئی ہے. اور اس کی تحقیق بھی ہو گئی جو فورسینک ریسرچ ہوتی ہے، کہ یہ 1400 سال پہلے کا لکھا ہوا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو خط لکھے تھے اور لکھوائے تھے، بادشاہوں کے نام، بحرین کے نام، ہرقل کے نام، مصر کے بادشاہ مقوقس کے نام، فارس کے بادشاہ کے نام، نجاشی کے نام، اور یہ امارات کا جو آپ کا علاقہ ہے اس کے نام، یمن کے گورنروں کے نام، وہ بھی تو حدیث تھی. اور وہ سارے کے سارے برآمد ہوئے ہیں مختلف مکتبوں سے. یہ پہلا مخطوطہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جو ہرقل کو تھا، روم کے بادشاہ کو، یہ 1864 میں، تقریباً آج سے 150 سال پہلے، ایک عیسائی کے پاس سے دریافت ہوا. یہ بھی بڑی عجیب بات ہے کہ مسلمانوں کی جو اصل ہمارے مخطوطات اور ہمارا ٹریجر تھا، یہ یورپ چلا گیا. اس کا قصہ ایک لمبا، کہ جب بغداد فال ہوا، اندلس فال ہوا، تو ہمارا سارا علم یہاں تھا، تو ہماری یونیورسٹیوں کو اٹھا کر وہ وہاں اپنے یہاں لے گئے. تو ہمارے مخطوطات آج جرمنی کی یونیورسٹیوں میں اور برطانیہ کی یونیورسٹیوں میں، فرانس کی یونیورسٹیوں میں پڑھے، اور پھر اب کافی تعداد میں ہمارے علماء اس کو نکال کر اس پر تحقیقی کام کر چکے ہیں. اسی کو اقبال نے کہا تھا کہ کتابیں اپنے آبا کی جو دیکھیں ان کو یورپ میں، تو دل ہوتا ہے سی پارا، یعنی تین ٹکڑے ہو جاتا ہے. تو یہ وہ ساری چیزیں وہاں تھیں، اور یہ آہستہ آہستہ نکلنے آنی شروع ہوئیں اور پورا ہوتا شروع گیا. تو صحابہ میں ایک بڑی تعداد ایسی ہے، حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ جو بڑے صحابی تھے، ان کا ہاتھ کا لکھا ہوا جو رسول اللہ سے لکھا تھا، وہ استنبول کے توپ کاپی پیلس میں آج بھی محفوظ ہے، نہیں، کتب خانہ سعید پاشا میں محفوظ ہے. حضرت جابر بن عبداللہ مشہور صحابی ہیں، ان سے بہت ساری روایات ہیں. ان کے ہاتھ کا لکھا ہوا مخطوطہ جس میں حج کے احکام ہیں، وہ بھی ترکی کے اسی کتب خانے میں موجود ہے. حضرت عروہ بن زبیر رضی اللہ عنہ نے جو اپنی والدہ حضرت عائشہ رضی اللہ اپنی خالہ حضرت عائشہ سے لکھا، وہ بھی سارے کا سارا آج کتب خانہ ترکی شہید میں محفوظ ہے. ابو مسعود اشعری رضی اللہ عنہ کے اور بھی محفوظ ہے. تو پہلا دور تدوین حدیث کا، جس میں حدیث لکھی گئی، وہ صحابہ کا دور ہے، اور یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے تقریباً 125 ہجری پہ ختم ہوتا ہے. دوسرا دور جو ہے وہ 150 ہجری پہ ختم ہوتا ہے. تیسرا دور 200 ہجری رسول اللہ کی وفات کے 200 سال بعد جا کے ختم ہوتا ہے. یہ تیسرا دور تھا جس میں کتابیں بہت ساری لکھیں گی. موطا امام مالک نے اسی وقت لکھی تھی. حضرت سفیان ثوری رضی اللہ عنہ جو بڑے درجے کے عالم، فقی، صوفی، محدث، ان کی کتاب جو حدیث کی تھی وہ اس وقت لکھی گئی، انہوں نے اس کو نقل کیا تھا، جریر بن عبداللہ. پھر اس کے بعد چوتھا طبقہ آیا جس میں مسند نعیم اور امام احمد بن حنبل، 50 جلدوں میں حدیث کی کتاب، 50 جلدوں میں حدیث کی کتاب مسند احمد بن حنبل، وہ اس چوتھے دور میں لکھی گئی. پانچویں دور میں امام بخاری، امام ترمذی، امام ابو داؤد، امام ابن ماجہ آئے ہیں. تو آپ جہالت اور دھوکہ دیکھیے کہ ان کو یہ یاد ہے، کیونکہ مشہور عام آدمی میں بخاری، مسلم، ترمذی ہیں، تو وہ یہ کہتے ہیں کہ حدیث جو لکھی گئی ہے وہ پانچویں دور میں بخاری، مسلم، ترمذی میں لکھی گئی ہے. حالانکہ جھوٹ، خیانت اور دھوکہ ہے، بالکل غلط بات ہے، تحقیق کے بھی غلط ہے. اور یہ اس سے پہلے کے 4 دوروں کو چھوڑ دیا جس میں رسول اللہ کی حدیث لکھی گئی. اس سے یہ اندازہ ہوگا، اور میں اگلے ہفتے پھر یہ بات کریں گے انشاءاللہ زندگی رہی تو، کہ امت نے اپنے نبی کی ایک ایک بات، ایک ایک ادا کو محفوظ رکھنے کے لیے کیا کیا قربانیاں دی ہیں، کیا کیا نظام بنائے، کیا کیا سسٹم بنائے. اس کے لیے پوری پوری سائنسز نہیں بنا دیں کہ اللہ کے نبی کی زبان سے نکلی ہوئی ایک ایک بات قیامت تک آنے والے آدمی تک مستند اور صحیح صحیح پہنچ جائے. اللہ ہمیں اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت اور آپ کی ان سنتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا کرے.